वेलकम बैक। क्या सोना अब सिर्फ ख्वाब बनकर रह जाएगा? आलमी सियासत के बदलते रंगों ने पाकिस्तान में सोने को 5 लाख रुपए तोला की तारीखी सतह पर ला खड़ा किया है। सवाल यह है कि आलमी ताकतें अपनी तिजोरियों में डॉलर के बजाय सोना क्यों भर रही हैं? एक तरफ मशरिक़ वस्ता और ताइवान के तनाज़ात आलमी मार्केट में आग लगा रहे हैं, तो दूसरी तरफ चांदी खामोशी से $100 फी औंस से तजावुज कर चुकी है। इन्वेस्टर्स के लिए क्या यह सोना खरीदने का बेहतरीन वक्त है या अब कीमतें गिरने का इंतजार करना चाहिए? आलमी सियासत सोने की कीमत को कैसे कंट्रोल कर रही है, और सबसे बढ़कर यह कि चांदी क्यों अचानक सरमायाकारों की पहली पसंद बन गई है। इस वक्त हमारा सैयद उसामा रिजवी। उसामा, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। सबसे पहले तो जानना चाहेंगे कि किस तरह ये जियोपॉलिटिकल टेंशन इस वक्त सोने की कीमतों को किस तरह एक फोर्स मल्टीप्लायर के तौर पर इस्तेमाल कर रही है, उनके ऊपर असरअंदाज हो रही है। उसामा राम भाई, थैंक यू सो मच। सबसे पहले तो ये थोड़ा सा बताना चाहूंगा कि ये सोना और जियोपॉलिटिकल टेंशन्स का लिंक है क्या, क्यों गोल्ड बढ़ रहा है और बाकी कुछ चीजें नहीं बढ़ रही। देखिए, दुनिया में दो मेन सेफ हेवन एसेट्स कहे जाते हैं, एक है यूएस डॉलर, दूसरा है गोल्ड। हाँ। इससे पहले जब भी दुनिया में जियोपॉलिटिकल टेंशन्स आई, इवन वर्ल्ड वॉर 2 को भी आप देखें, तो जो यूएस था वो उससे इंश्योर्ड था, वो उससे आइसोलेटेड था, इंसुलेटेड था, वो उसका डायरेक्ट पार्ट नहीं था। यूएस एक स्टेबलाइजर का रोल प्ले करता था। लिहाजा दुनिया में हमेशा से डॉलर की बहुत ज्यादा टॉप पे रहा है, डॉलर एज स्टोरेज ऑफ वैल्यू, फिर गोल्ड रहा है, फिर यूरो रहा है, और सो ऑन एंड सो फॉर्थ। इस बार जो मुख्तलिफ चीज ये हुई है कि जो जियोपॉलिटिकल टेंशन चल रही हैं, इसमें एट द सेंटर ऑफ दिस यूएस इटसेल्फ है, यूएस की इकोनॉमी है। यूएस की इकोनॉमी के अगर मैं और डिटेल्स में जाए बगैर बताऊं तो उसके फिगर्स भी कुछ ऊपर नीचे होते रहते हैं। इन्वेस्टर्स का कॉन्फिडेंस डॉलर के अंदर थोड़ा सा इरोड हो रहा है। यूएस जब के आज से 10 साल पहले दुनिया के सेंट्रल बैंक के रिजर्व 66% डॉलर्स के अंदर थे, अब वो 56% डॉलर के अंदर है। 10% कमी आई है उसमें। लिहाजा हम देखते हैं कि गोल्ड इसलिए इतना ऊपर चला गया कि लोगों ने डॉलर को छोड़ के गोल्ड की तरफ अपना रजू कर लिया है, और गोल्ड को एज अ शेड यूज कर रहे हैं बचाने के लिए अपने आप को इस अनसर्टेनिटी से। दूसरा, ये जो आपने सिल्वर का जिक्र किया था शुरू में, तो उस डॉलर को छोड़ के लोग फिर दूसरा प्रेशियस मेटल सिल्वर था, शुरू से था, बट पहले इतना ज्यादा अप्रिशिएटेड नहीं था। चूंकि डॉलर सेंटर ऑफ इंटरेक्शन बन गया इन सारे इश्यूज का, लिहाजा हमने सिल्वर के अंदर भी यही सेफ हेवन स्टेटस की इन्वेस्टमेंट भी देखे जा रहे हैं। और आगे आते हुए आगे हम डिस्कस कर सकते हैं। आई थिंक ये और ज्यादा मजीद आगे बढ़ेगा। मुझे नहीं लगता कि हम कोई इसमें बहुत बड़ा क्रैश देखेंगे, छोटी मोटी करेक्शन आती रहेगी, बट जो अनसर्टेनिटी दुनिया में चल रही है, मोर देन 61 स्टेट बैक्ड इश्यूज दुनिया के अंदर इस वक्त हैं, तो आई डोंट थिंक कि हम कोई बहुत ज्यादा पीसफुल टाइम देखेंगे, अनफॉर्चुनेटली। लिहाजा मुझे लगता है कि यहाँ पे दो सवाल है सर, होगा। यहाँ पे दो सवाल है। एक तो ये कि क्या जो इन्वेस्टर बेस होता है, जो आपके कमोडिटी मार्केट्स के अंदर हैं, जो लोग काम करते हैं, उनका पोर्शन हमेशा देखा जाता था, लेकिन इस मर्तबा जो है वो सेंट्रल बैंक्स जो हैं वो आके गोल्ड के अंदर अपने रिजर्व रख रहे हैं, एज ए सेफ हेवन उसको देख रहे हैं। लेकिन दूसरी तरफ हम देखते हैं कि ये डोनाल्ड ट्रंप जो कुछ भी कर रहे हैं, वो चाहे वो टैरिफ वॉर हो या और कुछ हो, ये सब तो वो अमेरिकन इकोनॉमी को लेकर ही कर रहे हैं ना। वो अमेरिका फर्स्ट का जब नारा लगाते हैं तो वहां पर अमेरिकन इंडस्ट्री को खड़े करने की बात करते हैं, इन अदर वे वो डॉलर की सुप्रीमेसी की बात करते हैं। तो ये तो उल्टा हो रहा है सारा सब कुछ। बड़ा इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है। पहली चीज देखें, गोल्ड या किसी भी कमोडिटी की दो तरह की प्राइस डिमांड होती है। एक ज्वेलरी डिमांड इन इन केसेस ऑफ सिल्वर एंड गोल्ड, और दूसरी इन्वेस्टमेंट डिमांड। आपने जो बात की है, इस वक्त दोनों डिमांड्स बढ़ रही हैं। और सेंट्रल बैंक्स के अंदर पहले जो डिमांड बढ़ती थी गोल्ड की, उसमें रिटेल इन्वेस्टर जैसे आप, मैं और हम सब लोग हैं, वो भी बहुत ज्यादा भरपूर हिस्सा लेते थे। बट सेंट्रल बैंक्स का हिस्सा इतना बड़ा हिस्सा नहीं था। रिसेंटली पूरी दुनिया के सेंट्रल बैंक्स पिछले 4 कंसेक्यूटिव सालों से गोल्ड बाय करते जा रहे हैं। सो मच सो आप हांगकांग के बिलियनियर्स के रीसेंट बयानात पढ़े, काफी लोगों ने अपनी कॉर्पोरेट ऑफ वेल्थ को गोल्ड के अंदर कन्वर्ट कर लिया हुआ है। तो एक गोल्ड रश शुरू हो गया हुआ है, लिहाजा हम ये प्राइसेस देख रहे हैं। सेंट्रल बैंक्स का ट्रेंड कम होता हुआ नजर नहीं आ रहा। ब्रिक्स की वजह से एक ऑल्टरनेटिव फाइनेंशियल सिस्टम या फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन सिस्टम कहना चाहिए, उसकी बुनियादें रखी जा रही हैं। तो उसके लिए भी लोग ज्यादा सोना इकट्ठा कर रहे हैं ताकि उसके अगेंस्ट बैकिंग हो। दूसरा पॉइंट ये कि आपने ट्रंप की बात की। देखिए, ट्रंप कहता है कि मैन्युफैक्चरिंग की जॉब्स यूएस के अंदर वापस आए। हम ये बात नहीं समझते कि यूएस के अंदर मैन्युफैक्चरिंग जो है वो उसकी इकोनॉमी का 10 से 15% हिस्सा है। 60-70% तो सर्विसेज हैं।
ایون ساری کی ساری جابز آ بھی جائیں مینوفیکچرنگ کی واپس، تو سروسز انڈسٹری ڈومینیٹ کرتی ہے بہت زیادہ یو ایس کی اکانومی کو. تو یہ پورا کا پورا فریم ورک ٹھیک نہیں. تیسری چیز یہ، ابھی ریسنٹ رپورٹ آئی ہے، آپ اس کے اسٹیٹسٹکس پڑھیں کہ ایک ہاؤس ہولڈ نے یو ایس کے اندر کتنے ہزار ڈالر، 1,500 سے $2,000 زیادہ خرچ کیے ہیں. ٹیرفس کو جو پے کیا ہے وہ یو ایس کے کنزیومر نے کیا ہے. اسی لیے یو ایس کا کنزیومر جو سینٹیمنٹ انڈیکس ہے، میشیگن یونیورسٹی وہ کرتی ہے ریلیز ہر مہینے، وہ نیچے آتا جا رہا ہے. اسمال بزنس انڈیکس، اسمال بزنس یو ایس کا 48% اکانومی اس کے اوپر ڈیپینڈنٹ ہے، وہ بھی نیچے آ رہا ہے. NFIB اسمال بزنس آپٹیمزم انڈیکس. تو ریالٹی تھوڑی ڈفرنٹ ہے، ہم چیزوں کو تھوڑا سا ڈفرنٹلی سمجھتے ہیں. نہیں، ہم تو سمجھ رہے ہیں. میرے خیال سے ٹرمپ صاحب بھی جو ہے اس کو اس طرح سے نہیں سمجھ رہے، کیونکہ یہ تو ایک کیوس جو ہے وہ انٹرنل وہیں پہ شروع ہو جائے گا. اور آپ کو یاد ہوگا کہ جب یہ الیکشن ہوئے تھے تو وہ جو امریکنز تھے ان کا مہنگائی کے خلاف ہی تھا نا، وہ اپنے جو آپ کے لیونگ اسٹینڈرڈز ہیں ان میں ریلیف کے لیے ہی آگے بڑھے تھے. ٹرمپ کا تو مین مینڈیٹ ہی یہ تھا. جی لیکن دیکھیں، اگر آپ اس کی اسٹیٹسٹکس دیکھیں آفیشیل، ونس اگین مہنگائی کم ہونا ایک ڈفرنٹ چیز ہے. اور یہ پاکستان کے معاملے میں بھی کہتا ہوں، اس پہ بڑے غور سے بات کرنی چاہیے. ہاں مہنگائی کی جس شدت سے بڑھ رہی ہوتی ہے وہ کم ہونا دوسری چیز ہے. بالکل. پاکستان کے کیس میں بھی، یو ایس کے کیس میں بھی، the speed of increase in inflation، جو مہنگائی کی جتنی تیزی سے بڑھ رہی تھی وہ کم ہوئی ہے، مہنگائی itself کم نہیں بالکل ہوئی. یہ یو بالکل. ایس میں بھی ایسا ہے. تو ٹرمپ جو ہے، دیکھیں یہ بھی ایک اور چیز ہے کہ ہمیں جیو پالیٹکس کو بھی سمجھنا ہے. یہ ایک جس طرح ڈیموگوگز ہوتے ہیں، ایک پاپولسٹ لیڈر ہوتے ہیں، وہ اسی طرح سامنے آیا ہے. 1930s کا دور، اس کے اوپر ہم کافی زیادہ بات بھی کر رہے ہیں اس کے اوپر آج کل. اگر ہم 1930، 31، 32، 33 کا دور دیکھیں تو اس میں اور آج کل میں کافی آپ کو ریزمبلنس نظر آئے گی. اب ٹیرفس کا ریٹ دیکھ لیں، تب 20% پہ چلا گیا، ابھی بھی 20-21% پہ چلا گیا ہے. پروٹیکشنزم تب بھی بڑھ گیا، ابھی بھی پروٹیکشنزم بڑھ رہا ہے. میں ذرا تھوڑا سا اس کو دوبارہ اسی طرف آتا ہوں. پاکستان، یہاں پر ہم دیکھ رہے ہیں کہ 5 لاکھ تولہ اس وقت چاندی پہنچ گئی ہے اور سونا پہنچ چکا ہے. بات یہ ہے کہ جناب ہمارے یہاں تو ریگولیٹڈ مارکیٹ بھی نہیں ہے، ہمارے یہاں تو کوئی اتنا ہم اس کو انٹرلنک اس طرح سے نہیں کر سکتے. پاکستان میں کیا ہو رہا ہے؟ دیکھیں، ہم پاکستان بھی پوری دنیا کے ساتھ کنیکٹڈ ہے. پاکستان کے اندر زیادہ سے زیادہ یہ جو ڈیمانڈ ہے، آپ گولڈ کی ڈیمانڈ، یہ سلور کی ڈیمانڈ، یہ انویسٹمنٹ کی ڈیمانڈ ہے. انٹرسٹ ریٹ ہمارا نیچے آ چکا ہے. دیٹ مینس کہ بینک سے کافی زیادہ جو پیسے بینکس میں رکھے گئے تھے وہ بھی اب باہر آ چکے ہیں. CICs، کرنسی ان سرکولیشن، بڑی ہے پچھلے کچھ مہینوں کے اندر پاکستان میں. اب وہ یا تو پراپرٹی میں جائے گی یا کسی اور چیز میں جائے گی. پراپرٹی کی مارکیٹ آپ کو پتا ہے FBR اور ان سب معاملات کی وجہ سے وہ بھی کافی زیادہ ڈسکروٹنی ہے. یعنی یو مین ٹو سے کہ اس وقت لوگ جو ہے پیسے سے اس وقت سونا خرید رہے ہیں، سونا خرید کے رکھ رہے ہیں اپنے پاس. لیکن نان ریگولیشن کی وجہ سے لوگ پریمیم پہ خرید رہے ہیں. جو اصل اگر گولڈ سلور کی پرائس اس وقت 11,000 بنتی ہے، آپ جا کے لیں سنیارے سے، تو وہ آپ کو کوئی 16,000 کا دے رہا ہے. کیونکہ ایک اپنی سیکنڈری یا تھرڈ مارکیٹ کھل چکی ہے ادھر پاکستان کے اندر، جس کے اندر یہ آلریڈی آپ کو پروفٹ پہ بیچ رہے ہیں. بعد میں نیچے آئے اوپر آئے، اس کا ان سے کوئی تعلق نہیں ہے. دس از سم تھنگ دیٹ نیڈس ٹو بی لکڈ ایٹ ایکچولی. بٹ ونس اگین ہم اس کے بارے میں عمران بھائی کافی دیر سے بات کر رہے ہیں. ریگولیشن اور یہ نیٹ کے اندر لانے والی چیزیں کافی عرصے سے پینڈنگ ہے، اور انفارچونیٹلی لگتا ہے ایسے کہ آگے بھی تھوڑا بہت یہ پینڈنگ ہی چلتی رہیں گی. ٹھیک ہے، میں ذرا تھوڑا سا پرٹیکولر ہونا چاہوں گا سلور کے بارے میں، چاندی کے بارے میں. کہا یہ جا رہا ہے کہ جناب اس وقت جو انٹرنیشنلی سولر انڈسٹری ہے، سولر پینلز کے اندر، ان کے اندر کافی ڈیمانڈ ہے، اور اس کی وجہ سے جو ہے آپ کا جو مینوفیکچرنگ کنٹریز ہیں وہاں پر کافی ڈیمانڈ ہے. اس فیکٹر ہے. دیکھیں عمران بھائی، پارٹلی ہاف ٹروتھ، سلور کی ڈیمانڈ کے بھی اور سلور کی پرائس بڑھنے کے بھی 2-3 ریزنز ہیں. پہلی چیز یہ کہ اگر آپ سلور کی آفیشیل سٹیٹسٹکس دیکھیں تو پچھلے 4 یا 5 سالوں کے اندر کنسسٹنٹلی سلور پروڈکشن کے اندر ایک ڈیفیسٹ ہے اگینسٹ دی ڈیمانڈ آف اٹ. دوسری چیز یہ بات سچ ہے کہ ایویز بھی بڑھ رہی ہیں. اب دنیا میں بکنے والی ہر 10 میں سے 3 یا 4 گاڑیاں جو ہوتی ہیں وہ الیکٹرک وہیکلز ہیں. سولرائزیشن بھی بہت زیادہ بڑی ہے، پاکستان اس کی بہت بڑی ایگزامپل ہے. لیکن اس کے اندر آپ کو یہ چیز بھی دیکھنی ہے کہ کیا یہ پرائسز اوور انفلیٹڈ تو نہیں ہے. اور یہ ایسا ہے، بینک آف امریکہ کی اور دیگر اس طرح بینکس کی رپورٹ کے مطابق جو سلور کی ابھی اصل پرائس بنتی ہے سپلائی ڈیمانڈ ڈائنامکس کو دیکھ کے، وہ $60 to $70 پر آؤنس بنتی ہے. لیکن سلور اس وقت کچھ ملک
ملکوں کے اندر 120 پلس بھی جا چکا ہے، فزیکل سلور کی میں ٹھیک ہے، بات کر رہا ہوں. یعنی تو یہ جو بات یہ یہ جو کہ یہ انفلیٹڈ پرائز بھی ہیں، اس کے اندر جو ہے Yes. اگر کوئی انویسٹمنٹ پوائنٹ سے آئے، پوائنٹ آف ویو لے کر آئے تو ذرا دیکھ بھال کرائے. اور یہ بھی یاد رکھیں کہ 1980 میں اور اس سے پہلے 3-4 ایسی ویوز آ چکی ہیں جس کے بعد 70% تک کی کریکشن آئی ہے بوتھ ٹھیک. گولڈ اینڈ سلور کے اندر. چلیں، بہت بہت شکریہ. اس وقت اسامہ رضوی ہمارے ساتھ موجود تھے، اور جیو پولیٹیکل اس کا اس وقت جو کموڈیٹی مارکیٹس ہیں بالخصوص سونے کے اوپر، چاندی کے اوپر جو اثر پڑ رہا ہے، اور اس میں کیا ایک کوشش اپروچ ہونی چاہیے انویسٹرز کی، بالخصوص ہم پاکستانی انویسٹرز کی، اس کے اوپر بات کر رہے تھے. ناظرین، آج کے پروگرام سے اتنا ہی. انشاءاللہ آپ سے پھر ملاقات ہوگی. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.